गुड इवनिंग एंड वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ द जुफरिया ड्रीज। तहरीक इंसाफ ने आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान, वज़ीर आला पंजाब और वज़ीर आला बलूचिस्तान के लिए अपने उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर दिया। वज़ीर आज़म पाकिस्तान के लिए उमर अयूब को नामज़द किया गया है। वज़ीर आला पंजाब के लिए मियाँ असलम इकबाल को नामज़द किया गया है, जबकि वज़ीर आला बलूचिस्तान के लिए सालार खान काकड़ का नाम लिया गया है। हैरानी की बात यह है कि सालार खान काकड़ बलूचिस्तान असेंबली के रुकन नहीं है, लेकिन उनको वज़ीर आला का उम्मीदवार नामज़द कर दिया गया है। पंजाब में तहरीक इंसाफ ने असलम इकबाल को नॉमिनेट किया है, लेकिन मरियम नवाज़ सादा अक्सरियत हासिल कर चुकी हैं और वो लग रहा है कि बआसानी वज़ीर आला पंजाब बनने जा रही हैं। मरियम नवाज़ ने आज चीफ सेक्रेटरी पंजाब से भी मीटिंग की, दूसरी मीटिंग थी उनकी, और सूबे की सूरत हाल पर उनको ब्रीफिंग दी गई। ब्यूरोक्रेसी की मरियम नवाज़ के इंतखाब से कबल ही मुलाकातें वाज़े कर रही हैं कि आइंदा वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ होने जा रही हैं। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के हवाले से आज असद कैसर और गौहर खान ने बाकायदा ऐलान किया अपनी मीटिंग के बाद, जो कि उनकी पीटीआई चेयरमैन से हुई। लेट्स वॉच दैट। मैं आज अनाउंस करना चाहता हूं कि उमर अयूब साहब को जो है ना खान साहब ने प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट के लिए अपॉइंट किया है, और वो इंशाअल्लाह ताला जो है ना तरीके साहब का कैंडिडेट होगा प्राइम मिनिस्टर पोर्टफोलियो के लिए। पंजाब में वजीर आला का कैंडिडेट हमारा मियाँ असलम साहब होंगे। बलोचिस्तान में हमारा सीएम का कैंडिडेट सालार साहब होंगे। KPK में स्पीकर की उम्मीदवार खान साहब ने नामजद किया है आकिबुल्लाह साहब को। कुछ दिन पहले हमारे प्रोग्राम में थे उमर अयूब, उन्होंने बड़े कॉन्फिडेंटली कहा था कि वो हुकूमत बनाने जा रहे हैं। आज ये भी फैसला किया है पीटीआई ने कि गौहर खान की सबराई में एक वक्त मौलाना फजल रहमान से मुलाकात करेगा। दूसरी तरफ मौलाना फजल रहमान इंटरव्यू पे इंटरव्यू दे रहे हैं और ऐसी बातें कर रहे हैं जिनका लग रहा है कि फ़ायदा पीटीआई को पहुँचने जा रहा है। आज अभी थोड़ी देर पहले उन्होंने नदीम मलिक साहब को जो इंटरव्यू दिया, उसमें कुछ इंकशाफात बहुत अहम हैं, उस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ अली मोहम्मद खान साहब मौजूद हैं। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस अली मोहम्मद खान। ये जो मीटिंग के हवाले से बताएं कि क्या बातचीत हो सकती है मौलाना फजल रहमान से आप लोगों की? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अभी पार्लियामेंट्री पार्टी की मीटिंग में बैरिस्टर गौहर भी थे और असद कैसर साहब, तो वो फिर अब हमने बताया कि खान साहब ने इनको इजाज़त दी है। असद कैसर साहब ने बताया कि वो पार्टी से जो है तहरीक इंसाफ इंगेज करे, तो उस सिलसिले में मौलाना साहब से आज मुलाकात है। बेसिकली तो मेन इशू यही है जो धांधली हुई है और जो फॉर्म 45 का मसला है और जिस तरीके से मैंडेट चोरी हुआ है, तो उस पे ही बुनियादी नुक्ता तो यही है। मौलाना फजल रहमान पीडीएम को हेड करते थे, जो VONC पेश की गई उसने आपकी गवर्नमेंट रिमूव की, उस पर आप लोगों का एक मौक़िफ़ रहा है। आज उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया है इस हवाले से, बड़ी ख़तरनाक। लेट्स वॉच हिम। अली मोहम्मद खान साहब, इस पर एक राय ये भी है कि क्योंकि वो लोग आपको सपोर्ट करते रहे थे और उन्होंने कहा अब हम सपोर्ट नहीं कर रहे, इस वजह से VONC आई, बट मौलाना कुछ और बात करते हुए नजर आ रहे हैं। आपको क्या लग रहा है? जी, मौलाना साहब ने आज बड़ी ये संगीन इल्ज़ाम है और इस तरह से तो बहुत मैं समझता हूँ कि एक ज़मीन हिला देने वाली बात है कि जो उस वक्त PDM के हेड थे, ज़ाहिर है सारी मूवमेंट मौलाना साहब के नीचे ही थी। एक तो बहुत बड़ा सवाल ये है कि मौलाना अब तक खामोश क्यों थे। मैं तो इसको मुजरमाना खामोशी कहूँगा कि अगर ऐसा कुछ था तो कोई भी मुहब्ब वतन पाकिस्तानी इसको अपने दिल के करीब ना रखे, बल्कि बताए अगर ऐसा कुछ है। बैलेंस की बातें तो बड़ी होती हैं और ये माजी का हमारा एक तल्ख बाब ज़रूर है, लेकिन इस तरह से खुलम खुला आज तक मेरे ख्याल में किसी ने एलिगेशन नहीं लगाई। तो अगर लगाई है कि आपको बिल्कुल इसकी आगाही नहीं है कि नेगोशिएशंस में, बातचीत में उस वक्त इस्टेब्लिशमेंट शामिल थी? कम से कम मुझे तो बिल्कुल नहीं, हालांकि मैं पार्लियामेंट्री अफेयर्स का वजीर रहा, लेकिन मौलाना साहब ने जो ये बात की है, मेरे ख्याल में हमारे इदारे को अब आके इस पे अपनी वजाहत जरूर देनी चाहिए कि ये बात तो बहुत ज्यादा यानी कि माइंड जो मुज़ाकरात हो रहे थे फवाद चौधरी के, परवेज खटक साहब के, शाह महमूद कुरैशी के, असद उमर के, वो किससे हो रहे थे? देखिए, मुज़ाकरात तो वक्तन फ़ौक़तन सियासतदानों के होते ही हैं, वो जाते हैं, बात भी करते हैं। चूँकि हुकूमती वज़ीर थे तो हुकूमती वज़ीर का अपने इदारे के किसी शख्स से मिलना तो समझ में आता है, लेकिन इदारे की किसी ज़िम्मेदार आदमी का, वो भी टॉप मोस्ट पोजीशन पे,
اور کسی کو یہ کہنا کہ آپ عدم اعتماد نہ، اگر یہ بات صحیح ہے جو مولانا صاحب کہہ رہے ہیں تو یہ بہت بڑی بہت بڑا علی انکشاف ہے۔ صاحب، آصف زرداری صاحب نے یہ بات بتائی اور اس کو بعد میں انڈورس کیا گیا کہ ہمارے پاس یہ میسج بھجوایا اس وقت کے پرائم منسٹر نے کہ آپ وی او این سی واپس لے لیں اور ہم الیکشنز کال کر دیتے ہیں، اور یہ میسج بھی انہوں نے جنرل باجوہ کے تھرو بھجوایا۔ اس کی مجھے انفارمیشن نہیں ہے، کبھی کابینہ میں خان صاحب نے اس کا ذکر یا کلوز سرکٹ میٹنگ میں کبھی تو اس طرح سے نہیں ہوا، لیکن میں اسی مولانا صاحب کی بات پہ دوبارہ آؤں گا کہ جو انہوں نے آج بات کی ہے، بعثت پاکستانی، بعثت سیاسی ورکر بہت زیادہ ہم سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے، اور ایسا نہیں ہونا چاہیے اگر ایسا ہوا ہے، کیونکہ اس کے تو آئینی طور پہ بڑے سنگین ریپرکشنز ہوں گے شخصیت کے لیے جن کا نام لیا گیا ہے۔ تو بہت ہی یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہوش ربا انکشافات تو مولانا صاحب کر رہے ہیں، اگر یہ صحیح ہے تو۔ آپ کے خیال سے ان کو ثابت کرنا پڑے گا؟ انہوں نے کہا میں پیچھے ہٹ جاتا لیکن پھر مجھ پہ الزام لگتا، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں پیچھے ہٹ جاتا، بٹ امپلائی کیا کہ میں اس میں شامل ہوا کیونکہ پھر مجھے کہا جاتا کہ آپ بچا رہے ہیں بانی چیئرمین پی ٹی آئی کو۔ دیکھیں، ایز اے پاکستانی، ایز اے اسٹانچ ڈیموکریٹ، ایز اے کانسٹیٹیوشنلسٹ، آئی اسٹرانگلی بلیو کہ ہر ادارے کا اور ہر جو جمہوری نظام ہے، جو ہمارے دفاعی ادارے ہیں، جو ہماری جوڈیشری ہے، سب کے اپنے پیرامیٹرز بڑے کلیئر ہیں۔ کسی بھی صورت میں کسی بھی منتخب حکومت کے خلاف عدم اعتماد میں کسی غیر سیاسی شخصیت کا ہونا یا ان کی ڈائریکشن کسی بھی صورت میں قابل قبول نہ ہے، نہ ہونی چاہیے، نہ ہم سیاستدانوں کو ہے، نہ ہمارے ادارے کو ہونی چاہیے۔ تو مولانا صاحب نے جو یہ بات کی ہے، اس کی اب میں سمجھتا ہوں تحقیقات ضرور ہونی چاہیے، اور اس کے اثرات سائفر کیس بھی پڑیں گے۔ سائفر کیس ہی پورا اڑ گیا ہے اس بات کے ساتھ۔ تو میرے خیال کیسے میں اڑ مولانا گیا؟ صاحب کو یہ، کس سے؟ اس میں تو آپ کا موقف ہی کچھ اور تھا۔ دیکھیں وہاں جو تحریک انصاف کا جو موقف ہے وہ تو یہی ہے نا کہ باہر سے ایک مداخلت کی بات ہوئی، لیکن وہ تو ایک مداخلت کے ایشو پہ ہمارا ایک سٹینڈ ہے کہ باہر کے ممالک کو ہمارے ملک میں اندرونی مداخلت نہیں کرنی سو چاہیے۔ اس میں تو اب لیکن لگ رہا ہے مولانا کہ یہ صاحب تو، اندرونی مداخلت تھی، اگر مولانا کو ہم سمجھیں کہ ہی از ٹیلنگ دا ٹروتھ، پہ اس میں امریکہ کا تو کوئی ذکر نہیں ہے۔ نہیں، ان کا جو سائفر کا ایشو ہے وہ تو پہلے تو سائفر سے لوگ انکاری تھے نا، تو وہ تو اب سائفر ایک حقیقت کے طور پہ سامنے آ گئی ہے کہ بالکل یہ موجود تھی۔ پہلے تو لوگ اس سے انکاری تھے کہ سائفر تھا ہی نہیں۔ تو اب یہ بات اگر مولانا صاحب کر رہے ہیں تو یہ بڑی سنگین، ویسے بڑا سنگین الزام ہے۔ میں اطلاع بھی اس کی دے دوں، تحریک انصاف کا وفد پہنچ گیا مولانا فضل الرحمان کی طرف، آپ کا کیا خیال ہے؟ وہ تھینک یو کریں گے مولانا کو یا کہیں گے کہ آپ نے ہمیں مشکل میں ڈال دیا؟ کیا کہیں گے؟ تو کیا انہوں نے مشکل میں ڈالنا ہے؟ یہ بات بھی ہے، انہوں نے اپنے پی ڈی ایم اور اپنے آپ بھی سوال اٹھائے کہ اگر نہیں کی تو یہ سب اب تک خاموش کیوں تھے، اور یہ باتوں کو کسی بھی محب وطن پاکستانی کو جو جمہوریت پہ یقین رکھتا ہے، جمہوریت پہ، آئین پہ، وہ بات 2 سال سینے سے نہیں لگانی چاہیے، ان کو چاہیے تھی۔ اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ جس شخصیت کا ذکر انہوں نے کیا ہے ان کی طرف سے بھی وضاحت آنی چاہیے۔ میرے خیال میں سیاست کی جگہ، لیکن یہ چیزیں سیاست میں بہرحال نہیں ہونی چاہیے۔ اس قاسم خان سوری صاحب نے بھی فٹافٹ ٹویٹ کیا ہے، ان کو لگتا ہے کہ ان کی جو معاملہ تھا اس کے اوپر بھی شاید اس کا اثر پڑے گا۔ اور بھی بڑی انٹرسٹنگ باتیں کی مولانا فضل الرحمان نے، انہوں نے کہا کہ افواہ ہے کہ میاں صاحب کو لاہور کی سیٹ دی گئی۔ لیٹس واچ دیٹ۔ کل بھی مولانا فضل الرحمان نے جب پریس کانفرنس کی تو انہوں نے ذکر کیا پی ایم ایل این کے ایک لیڈر کا جو کہ ان کے مطابق سو رہے تھے، ان کو جگا کے بتایا گیا کہ آپ جیت چکے ہیں، اگرچہ وہ سمجھ رہے تھے کہ وہ ہار گئے ہیں۔ بہت ساری انفارمیشن دے رہے ہیں مولانا فضل الرحمان رائٹ ناؤ، پبلکلی دے رہے ہیں۔ سو انٹرسٹنگ ٹائمز، ول ٹیک اے بریک اینڈ وی ول بی رائٹ بیک۔ اینڈ ویلکم بیک۔ علی محمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ علی صاحب، مولانا کے پاس آپ کا وفد پہنچ چکا ہے، عامر ڈوگر، عمیر نیازی، اسد کیسر اور بیرسٹر سیف اس میں ہیں۔ خبریں یہ ہیں کہ بیرسٹر گوہر نے معذرت کر لی ہے، ہی ڈز ناٹ اپروو دس، از دس ٹرو؟ اس کے بارے میں مجھے نالج نہیں ہے، ہو سکتا ہے ان کا کوئی اور ایشو ہو، کہیں اور گئے ہوں، لیکن ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم اکٹھے ہی تھے، اس کے بعد میں تو گھر آ گیا اور یہ میٹنگ پہ چلے گئے دوست ہمارے۔ بیرسٹر صاحب کا ہو سکتا ہے کوئی اور انگیجمنٹ ہو، کوئی میرا نہیں خیال۔ اس ملاقات میں انہوں نے بتایا تھا کہ وہ جا رہے ہیں کہ نہیں جا رہے؟ پروگرام کے بعد میرے خیال میں اسد کیسر صاحب تو شور جا رہے تھے، بیرسٹر صاحب کی اطلاع ملی کہ وہ بھی شاید جا رہے ہیں،
اب یہ نہیں پتا کہ کیا بیرسٹر صاحب کی کمٹمنٹ تھی یا نہیں تھی، لیکن ہماری سینئر قیادت وہاں موجود، اسپیکر صاحب ہیں اور چیف ڈوگر صاحب ہیں، تو سینئر لوگ وہاں پہ موجود ہیں. ہوپ فلی کوئی اچھی اور فروٹفل ڈسکشن ہوگی انشاءاللہ. پارٹی میں کوئی اس حوالے سے کویسچن مارکس ہیں؟ کیونکہ ابھی آپ الیکشن لڑ کے آئے ہیں مولانا کے خلاف، مولانا بڑی سخت سٹیٹمنٹس دیتے ہیں آپ لوگوں کے لیے، ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں دھاندلی میں آپ کو جتایا گیا ہے، انہیں ہرایا گیا ہے. سو کوئی پارٹی کے اندر ریزرویشنز ہیں اس ملاقات کے حوالے سے یا بات چیت کے حوالے سے؟ زیادہ تو ابھی ڈسکس نہیں ہوا، یہ ملاقات کے بعد ہی اس پہ رسپانس زیادہ لوگوں کا آئے گا، لیکن میرے خیال میں سخت بیانات تو دونوں طرف سے ہیں. جیسے ابھی بھی میں نے آپ کے پروگرام میں یہ بات کی ہے کہ مولانا صاحب کو اگر یہ بات پتہ تھی جو انہوں نے سابق ایک ذمہ دار شخصیت کے بارے میں بات کی ہے، تو ان کو اتنے عرصے اپنے تک نہیں رکھنی چاہیے تھی. یا اگر وہ پی ڈی ایم کے ہیڈ تھے اور ان کی موجودگی میں ایک ذمہ دار شخص نے جو غیر سیاسی تھے اور انہوں نے یہ کہا جس طرح مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ عدم اعتماد کریں، تو یہ تو ان کو بھی نہیں کروانا چاہیے تھا. کیونکہ اگر ہم جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں تو پھر اس طرح سے آپ اگر کسی کی ڈائریکشن پہ عدم اعتماد لاتے ہیں تو پھر جمہوریت کون سی اور آئین کون سا؟ ان الزامات کی تحقیقات ہونی چاہیے. تو سخت بیانات کے باوجود بھی بیٹھنا ہمارا ان کے ساتھ ظاہر کرتا ہے کہ میچورٹی بھی ہے، دونوں طرف کے ملک کے مفاد میں کوئی بات بھی ہو سکتی ہے، اور کوئی اپنا کوئی نہ نظریہ دے رہا ہے، کوئی اپنی جماعت چھوڑ رہا ہے. پاکستان کی خاطر چونکہ اس وقت سچویشن ایسی ہے کہ نئی چیزیں ایمرج ہو رہی ہیں، ڈیولپ ہو رہی ہیں، نئے اتحاد بن رہے ہیں یا حکومت بننا، اپوزیشن میں آنا، ساری چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں. تو دیکھتے ہیں کہ مولانا صاحب کے پاس کیا مین پوائنٹ ہے، اور ہماری تو مین ایشو یہ ہے کہ جو مینڈیٹ کی ہے تو اس پہ بات ہو. تو جوائنٹ میٹنگ کے بعد ہی چیزیں کلیئر ہوں گی. جوائنٹ اپوزیشن ہو سکتی ہے کیونکہ پرابلی آپ لوگ گورنمنٹ میں نہیں بیٹھ رہے. آپ پہلے خبریں آئیں کہ آپ پیپلز پارٹی سے بات کر رہے ہیں، پھر اس کی تردید آئی. واٹس دا اسٹیٹس؟ پیپلز پارٹی کے ساتھ حکومت میں جانے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ملک میں معاملات میں ہمیشہ بات ہوتی رہی ہے، پارلیمان میں ہوتی رہی ہے. جب ہم اپوزیشن میں تھے کسی زمانے میں 13 سے 18 میں خوشی شاہ صاحب قائد بے اختلاف ہوا تھے، مجھے یاد ہے وہ زمانہ. ہمارے پارلیمنٹری لیڈر اس زمانے میں پارلیمنٹ کے اندر قریشی صاحب تھے. تو ایک ورکنگ ریلیشن شپ تو تھی، لیکن یہ ہے کہ الائنس میں جانا اور مل کے حکومت بنانا پیپلز پارٹی یا نون کے ساتھ، وہ تو ہمارے کے ساتھ میل نہیں کھاتا. باقی اب اگر آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں، جیسے ابھی سچویشن بن رہی ہے، اگر ہم اپوزیشن میں جاتے ہیں، حکومت نہیں بنا پاتے یا حکومت میں نہ ہو، تو وہ سب حکومت میں نہیں ہے، وہاں وہیں بیٹھتے ہیں. ماضی میں اکثر وہیں بیٹھے. حالانکہ جگری صاحب اس زمانے میں میاں صاحب حکومت سپورٹ کرتے بیٹھے ہمارے ساتھ اپوزیشن میں تھے. تو سارے ہوتے ہیں جو حکومت کے ساتھ تھے. تو مولانا صاحب بھی لگ ہی رہے ہیں، فی الحال وہ اپوزیشن نہیں ہوں گے. تو یہ جو مینڈیٹ کی چوری ہے، جو فارم 45 کا قضیہ ہے، جو سیٹوں جو ہماری سیٹیں چورائی گئی ہیں، ان کا بھی الزام ہے. تو یہ تو ایک بیچ میں مشترک نقطہ ہے نا جی، جس پہ آگے جایا جا سکتا ہے. مولانا ناراض کیوں اتنا زیادہ پی ڈی ایم سے یا پی ایم ایل این سے؟ وعدے وفا نہ ہو تو دکھ تو ہوتا ہے. وعدے وفا نہیں ہوئے ہیں. یہ ہے آج انہوں نے بڑا یاد کرایا کہ کس کس موقع پر انہیں پی ایم ایل این کی مدد کی ہے. انہوں نے نون پیپل پارٹی نے اکیلے جنگل میں منگل بنایا، تو پی ڈی ایم کے بانی کو ان کو نہیں بلایا، تو دکھ تو مولانا صاحب کو بھی ہوگا. کل جی ڈی اور جماعت اسلامی نے احتجاج کی کال دی ہے دھاندلی کے خلاف، جبکہ سیٹرڈے کو پی ٹی آئی نے احتجاج کی کال دی ہے. 2 دن پہلے نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کہہ چکے ہیں کہ 9 مئی دہرانا چاہتے ہیں لوگ اور سختی ہوگی بہت زیادہ پہلے سے بھی. کیسے کریں گے آپ انشور کے احتجاج پرامن ہوں؟ نگران وزیر اعلیٰ کو دھمکیاں دینا زیر نہیں دیتا. پرامن احتجاج تو سب کا رائٹ ہے، اور ماضی میں بھی پرامن ہی کیا تھا، اس میں اس طرح کے ایلیمنٹس آئے جس کی وجہ سے وہ مسئلے مسائل بنے. تحریک انصاف تو پرامن جماعت ہے، کبھی ہم نے وہ والے واقعات بھی سپورٹ نہیں کیے، ٹاؤن کی اونرشپ لی. اور ابھی بھی جو احتجاج آپ کو یاد ہوگا الیکشن کے دوسرے دن، شاید دوسرے تیسرے دن جو ایک احتجاج کی، لیکن وہ پھر اسی لیے مؤخر ہوئی کہ اس میں بھی خطرہ تھا کہ خدا نخواستہ کوئی شر پسند عناصر اس میں غلط کام نہ کریں. لیکن اس بنیاد پہ کوئی شر پسند غلط کام نہ کریں، کیا بالکل احتجاج ہی کرنا لوگ چھوڑ دیں، اپنے حق کے لیے نکلنا چھوڑ دیں، وہ بھی مناسب نہیں. تو اس میں بیچ کا راستہ یہی ہے کہ پرامن آپ احتجاج کریں اور ایسی جگہوں پہ بالکل نہ جائیں جن کا تعلق جو غیر سیاسی جگہ ہیں، فاؤنڈیشنز ہیں،
वहाँ पे वैसे भी किसी सियासी आइन का एहतजाज बनता नहीं है, तो एहतजाज आप पब्लिक प्लेसेस में करें जो अलाउड है, और आइन के तहत आर्टिकल 16, 17, 19 ये सब आपको अलाउ करती है पीसफुल प्रोटेस्ट। सो केपी में पहले जमात इस्लामी के साथ इत्तेहाद की बात हुई, वो नहीं हुआ मटीरियलाइज, कैसे लेंगे आप रिजर्व सीट्स अपनी? अभी भी हो सकता है। जमात इस्लामी का एक वैलिड पॉइंट था जो मैं समझता हूँ कि उनके नुक्ता निगाह से उसको हम गौर कर रहे हैं। उनका नुक्ता ये था कि अगर आपने हमारे साथ एक अलायंस करनी है तो वो सूबे तक महदूद ना रखें, जो मैं समझा हूँ उनका मौक़िफ़। तो उसमें वजन है कि अगर आपने अलायंस करना है तो फिर हमारे साथ पूरे मुल्क में करें या मरकज में भी करें। तो इस पे भी हम गौर करेंगे। आज पार्लियामेंट्री पार्टी में जो MNAs की मीटिंग हमारी थी तो उसमें ये नुक्ता डिस्कस हुआ है जमात इस्लामी का। जमात इस्लामी तगड़ी जमात, अगर आपके साथ स्टैंड ले ले तो फिर आखिर तक खड़े रहते हैं, तो होपफुली उनके साथ कोई हमारी बात आगे चल पड़ेगी। तो ऐसा नहीं होता सियासत में कि अगर किसी ने कह दिया कि नहीं कर सकते तो उसका मतलब है बिल्कुल ही ना हो। उनके मौक़िफ़ को भी हमें देखना होगा और उनको हमारे मौक़िफ़ को देखना होगा। इंशाल्लाह बीच की कोई राह निकल आएगी। जमात इस्लामी 13 से 18 के बीच में हमारे साथ उन्होंने 5 साल मुस्तकिल हमारे साथ एलाई रहे हैं और एक अच्छी वर्किंग रिलेशनशिप थी खान साहब के और मोहतरम सिराजुल हक साहब के बीच में। सो कुछ लोग जो चले गए थे वो वापस आने का कह रहे हैं। मलिका बुखारी ने ट्वीट की कि मैं PTI के साथ ही हूँ, PTI के साथ ही रही, अगरचे खामोश हो गई। इस तरीके से कुछ और लोग भी ये बातें कर रहे हैं। ये वेलकम होंगे वापसी इनकी? मेरे ख्याल में तो होना चाहिए। मेरे तो फॉर्मर कोलीग्स हैं और खुशी में कोई भी नहीं गया होगा। मेरे ख्याल में बहुत कम कोई होगा जो कि लालच में गया होगा। अगर कोई मजबूरी में, प्रेशर में गया है, तकलीफ में गया है, ब्लैकमेल होके गया है, तो जाहिर है उसका राइट है कि अपनी फॉर्मर जमात में आए। मैं तो सबसे पहले वेलकम करूंगा। इस पे खान साहब आखिरी वो करेंगे, लेकिन मैं समझता हूँ कि जो मजबूरी में गए हैं तो तहरीक इंसाफ तो उनकी जमात है, जब आना चाहें मैं समझता हूँ हमें उनको वेलकम करना चाहिए। कैसी है चॉइस आपकी नज़र में? काफ़ी तनकीद हुई उनके ऊपर, जो स्टेटमेंट्स उन्होंने मरीम नवाज के हवाले से दी या कुछ और बातें। आपको कैसा लगा ये इंतखाब? एक तो ये हमारी जमात का अपना फैसला है, तो हमारा राइट है कि एक शख्स अगर पाकिस्तानी है और एलिजिबल है, मेंबर पार्लियामेंट है, सूबाई मेंबर है, तो उसको राइट है। अगर बानी चेयरमैन उसको अपॉइंट करते हैं, यानी कि अभी मुस्लिम लीग नून ने मरियम बीबी को अपॉइंट किया है, वो बनती है नहीं बनती, मुझे लगता है वो नहीं बनेगी। बहरहाल देखते हैं। कैसे आपको लग रहा है? आपके लोग तो उनको ज्वाइन कर रहे हैं, ये मुझे जरा बताएं कि आपने लोगों पे नजरें नहीं रखी? लोग कैसे जा रहे हैं दूसरी जमात में आपके नाम पे वोट लेकर? नहीं, नजरें तो हमारी हैं उन पे, लेकिन बेचारे उनको जंजीरों में हम बांध नहीं सकते और हर किसी की कोई ना कोई मजबूरी होती है। जरूरी नहीं है कि कोई शख्स सिर्फ पैसे वगैरह की लालच में गया, हो सकता है मजबूर होकर जा रहा हो। सूरत हाल आपके सामने। आज रायमंड से हमारा एक MP और गिरफ्तार हुआ है, तो MP कोई उसने आज कोई खुदा न खास्ता एटम बम का धमाका किया था। मतलब ये तरीके नहीं होने चाहिए ना। आप ये मुल्क एक आज़ाद मुल्क है, एक जमात के प्लेटफॉर्म से एक शख्स पास हुआ है, उसको क्यों मजबूर किया जा रहा है? आपको नहीं लगेगा मरियम नवाज बनेगी तो फिर कौन बनेगा? देखिए मेरी बात सुनिए, मुझे नहीं पता उनकी जमात का मसला है। मेरे ख्याल में तो उधर इंशाअल्लाह नून का वज़ीर आला बनेगा ही नहीं, तहरीक इंसाफ का बनेगा। लेकिन मेरा नुक्ता प्लीज समझिए, वो ये है ना किसी को मजबूर किया जाए, ना किसी को लालच दिया जाए किसी जमात में जाने के लिए। अगर किसी को पसंद है, अगर अली मोहम्मद को अचानक मियां नवाज शरीफ की जमात पसंद खुदा न खास्ता माज़अल्लाह आ जाती है, मुझे राइट नहीं है कि मैं PTI का मेंबर होते हुए जाके तस्वीरें खिंचवाऊं मरियम बीबी के साथ। फिर मुझे ये इखलाकी जरूरत होनी चाहिए कि मैं जाके मर्दान के लोगों को अपना मैंडेट वापस करूं, फिर जाऊं बताऊं कि जनाब मुझे मियां साहब बड़े पसंद आ गए हैं, तो अब मुझे दोबारा वोट करें ताकि मैं मरियम बीबी या मियां साहब के साथ तस्वीर खिंचवाऊं। ये जो वोट को इज्जत दो की बातें मियां साहब, शहबाज साहब, मरियम साहिबा मोहतरमा करती थी, आप मुझे बताएं जब वो पिक्चर उतार रही थी तो क्या कोई याद नहीं आ रहा था कि हमने क्या बात की थी? वोट को इज्जत दो का बयानिया था जिसपे मियां साहब हुकूमत से गए थे, जो कहते थे मुझे क्यों निकाला, और वो तराने नारे बजते थे कि वोट को इज्जत दो। ये इज्जत दी आपने कि तहरीक इंसाफ के वोट बैंक से। अच्छा, एक हमारा आपने तोड़ लिया, कौन सा कोई आसमान टूट पड़ा है? हम तो विंडिकेट हो रहे हैं। आपने ही खुद से अपने वोट को इज्जत दो के बयानिया का जनाजा और अच्छा अपने हाथ से ही पढ़ लिया है ताकि किसी और का जो है इल्जाम ना लगे उस पर। राइट। अली मोहम्मद खान साहब बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। एक ब्रेक लेंगे, उसके बाद रिगिंग के हवाले से जो इल्ज़ामात लग रहे हैं, टेक्निकलिटीज़ क्या हैं, सर्वेस क्या कह रहे थे और अब आगे वे फॉरवर्ड क्या है। राइट आफ्टर ब्रेक। एंड वेलकम बैक। इलेक्शन के बाद मुख्तलिफ हलकों में धांधली के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं।
कल पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में GDA, जमात इस्लामी और दीगर जमातें मुबैना धांधली के खिलाफ एहतजाज करने जा रही हैं। तहरीक इंसाफ ने हफ्ते के रोज़ धांधली के खिलाफ पुरअमन एहतजाज का ऐलान किया है। बदकिस्मती से 1970 से पाकिस्तान में होने वाले हर इलेक्शन पर धांधली का इल्ज़ाम लगता रहा है। अब भी कोई ख़ास फ़र्क नहीं है, लेकिन क्योंकि अब सोशल मीडिया बहुत एक्टिव है, सर्वेस का मैकेनिज़्म भी मौजूद है, बहुत सारी चीज़ें लाइव टीवी पर नज़र आती हैं, तो हम ये नहीं कह सकते कि वैसे ही हो रहा है जैसे पहले होता था। धांधली के शवाहिद देने के हवाले से शेर अफजल मरवत ने एक ऐलान किया है। लेट्स वॉच हिम। 2 बजे मेरी टोटल में इंटरनेशनल मीडिया और पाकिस्तान की मीडिया को के सामने हम तमाम फार्म 45 बमाए उस उम्मीदवार के जिस उम्मीदवार के हक में डाला गया है, ये हम प्रेजेंटेशन देंगे और तमाम मीडिया से, इंटरनेशनल मीडिया से दरखास्त है कि 2 बजे जो है वो मेरी टोटल तशरीफ लाएं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जितने सोशल मीडिया के जो वॉरियर हैं उनसे इस्तदाएं कि इस पैगाम को ज्यादा से ज्यादा तर फैलाएं। कल हमने कराची के उन हलकों का जिक्र किया था जहां पर धांधली के इल्जामात लग रहे हैं। आज हम पाकिस्तान के दीगर इलाकों के उन हलकों का जिक्र करेंगे जहां पर धांधली के इल्जामात अब बड़े वाज़ेह तौर पर लगाए जा रहे हैं। मुल्क भर में 100 जायद कौमी सूबाई हलकों के मामलात इलेक्शन कमीशन और अदालतों में हैं। इस्लामाबाद के तीनों हलके NA 46, 47 और 48 में PTI के आज़ाद उम्मीदवारों के मुताबिक फॉर्म 45 के तहत वो इलेक्शन जीत चुके हैं। उन हलकों का मामला इलेक्शन कमीशन और हाई कोर्ट में है। फॉर्म 45 की बुनियाद पर अटक के दोनों हलके NA 49 और 50 को चैलेंज किया जा चुका है। रावलपिंडी के 6 हलकों में से 5 के नताइज फॉर्म 45 की बुनियाद पर चैलेंज किए जा चुके हैं। NA 59 तलकंग में PTI उम्मीदवार फॉर्म 45 के तहत जीत का दावा करे हैं। यहाँ जीत का मार्जिन 11,900 वोटों से ज़ायद है, जबकि मुस्तरद शुदा वोट 24,500 से ज़्यादा हैं। NA 64 गुजरात में चौधरी परवेज़ इलाही की अहलिया कैसरा इलाही ने फॉर्म 45 के तहत जीत का दावा किया है, जबकि यहाँ पर चौधरी सालिक हुसैन कामयाब करार पाए। NA 71 सियालकोट से रिहाना डार ने इलेक्शन कमीशन में फॉर्म 45 जमा कराए और ख्वाजा आसिफ की कामयाबी को चैलेंज किया। गुज़िश्ता समात पर RO सियालकोट इलेक्शन कमीशन में पेश नहीं हुए, इस पर भी सवालात उठे। NA 128 लाहौर से सलमान अकरम राजा ने फॉर्म 45 के तहत ओन चौधरी की कामयाबी को चैलेंज किया। NA 130 लाहौर से यास्मीन राशिद ने फॉर्म 45 की बुनियाद पर नवाज शरीफ की कामयाबी का नोटिफिकेशन चैलेंज किया। इस हलके में सामने आने वाले फॉर्म 47 की खामियां पब्लिक हो चुकी हैं। NA 148 मुल्तान से बैरिस्टर तैमूर ने यूसुफ रज़ा गिलानी को चैलेंज किया। NA 151 मुल्तान से मेहरबानो कुरैशी ने अली मूसा गिलानी की कामयाबी को चैलेंज किया हुआ है। PTI कराची में 19 हलकों से जीत का दावा करी है। मजमूई तौर पर कराची में 40 से ज़ायद कौमी और सूबाई हलके चैलेंज किए गए हैं। हबीब अकरम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। एक बड़ा सर्वे कर चुके हैं वो, इस इलेक्शन से भी पहले, पिछले इलेक्शन से भी पहले उन्होंने किया था। अ वेरी वार्म वेलकम टू यू हबीब अकरम साहब। ये जो अब कल कह रहे हैं हम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, आपके ख्याल से इनके पास इतने सबूत हैं हबीब अकरम साहब की ये चैलेंज कर सकें? देखिए, इससे पहले कभी भी फॉर्म 45 और फॉर्म 47 में इतना बड़ा तफावत या फर्क नहीं देखने में आया जितना बड़ा अब देखा जा रहा है। और ये जो सबूत है ये किसी एक आदमी ने दिए होते तो उनके बारे में कहा जा सकता था कि ये जाली है या ये गलत है या इसने फोर्जरी की है, लेकिन जो फॉर्म 45 है वो हल्के में किसी एक उम्मीदवार को नहीं दिया जाता, वो तमाम उम्मीदवारों को दिया जाता है। यानी एक हल्के में जितने भी खड़े हुए लोग हैं उन सबको दिया जाता है। मिसाल के तौर पर कहीं एक हल्के में पाकिस्तान मुस्लिम लीग, नून, PTI, पीपल्स पार्टी, TLP, जमात इस्लामी या कोई आजाद उम्मीदवार सारे खड़े हुए तो उन सबको एक एक फॉर्म 45 दिया जाएगा। तो जब फॉर्म 45 प्रिजाइडिंग ऑफिसर के पास से निकले तो बेशतर वही है जो सबके पास एक ही थे। यानी अगर आप जीत गई है तो आपके पास वही है, मेरे पास भी वही है, दूसरों के पास भी वही है। तो फॉर्म 45 एक ऐसा सबूत है कि जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर का जारी करदा जो इलेक्शन के नतीजे में बुनियादी हैसियत हासिल कर जाता है। फरिया, हमें ये बात जरा समझनी चाहिए कि पाकिस्तान के जो पूरे का पूरा इलेक्शन है इसकी बुनियाद पोलिंग स्टेशन है, RO नहीं है। ये बात ध्यान में, क्योंकि पोलिंग स्टेशन पे वोट पड़ता है, पोलिंग स्टेशन पर जारी करदा वोटों की तफसील ही असल नतीजा है, बाकी सारा हासिल जमा होता है।
مثال آپ اس کی، اور اس لیے اس میں شفافیت اس لیے رکھی گئی ہے ہمارے دستور میں صدیوں سے چلتے ہوئے ایک طریقے سے، وہ پولنگ سٹیشن کو اس لیے بنیاد قرار دیا جاتا ہے کہ وہاں پہ ایک محلے میں رہنے والے جو 1000-1200 لوگ ہیں سب کو پتا ہوتا ہے کہ اس میرے پولنگ سٹیشن سے کون جیتا ہے. تو جب آپ اس بنیاد کو ہٹا دیتے ہیں تو فارم 47 تو ان سے نکلنے والی چیز ہے. فارم 47 تو بے معنی چیز ہے جو الیکشن کمیشن دھڑا دھڑ مجھے لگتا ہے کہ سائیکلو سٹائل اس نے لگایا ہوا اس کے اوپر جاری کیے چلے جا رہا ہے. تو لہٰذا فارم 45 ہی بنیادی رزلٹ ہے، فارم 47 بنیادی رزلٹ نہیں ہے. تو جب اتنے فارم 45 ہمیں نظر آ رہے ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی ہمیں اسی کی طرف جانا ہوگا، اسی کی طرف دیکھنا ہوگا. دوسرا لاسٹلی میں ایک ضرور بات عرض کروں گا کہ اگر کسی کے پاس جعلی فارم 45 ہے تو جو جیتا ہوا ہے وہ اپنے فارم 45 دکھا دے. یہی کویشچن تھا میرا، طارق فضل چودھری صاحب سے پوچھا متی اللہ جان صاحب نے اور دیگر لوگوں سے بھی، اب تک یہ معاملہ حل ہو جاتا اگر دوسرے فارم 45 آ جاتے. بالکل، تو وہ تو دکھا ہی نہیں رہے. تو جب دوسرے فارم 45 نہیں دکھا رہے تو اس کا مطلب ہے کہ جو سامنے ہے وہ جعلی ہے. اور دیکھیے قانون کا طریقہ کار کیا ہے. قانون کا اس معاملے میں طریقہ کار یہ ہے کہ میں نے آپ پہ الزام لگایا، آپ کے اوپر یہ الزام لگایا کہ جناب آپ نے میرے فارم 45 کے تحت نتیجہ نہیں نکالا. تو آپ اگر جج ہیں تو یا آپ امیدوار ہیں میرے مخالف، تو پھر آپ کو پھر ان کو غلط ثابت کرنا ہے. یا تو کہنا یہ حبیب اکرم کے پاس جو فارم 45 ہے یہ فورسڈ ہے، یہ جعلی ہے، اور اصلی فارم 45 یہ یا تو وہ دکھا دیں یا پھر انہیں مان جائے. رائٹ. اوور آل جو ریزلٹ آئے ہیں آپ کی پریڈکشن کے حساب سے آئے ہیں؟ نہیں جی، میری پریڈکشن کے حساب سے نہیں آئے. میں اس میں 46% غلط ثابت ہوں. میں نے پاکستان کا سب سے بڑا سروے کیا اور پاکستان کے اس سروے میں مجھے 34,000 لوگوں سے ملنے کا موقع ملا. میں پاکستان کے تقریباً 220 مقامات پہ میں نے یہ سروے کیا. 20,000 کلومیٹر کا سفر کیا اور گاڑی میں کیا. اس سارے پروسیس میں جو میں نے ڈیٹا اکٹھا کیا اس کے نتیجہ جب میں نے دیکھا تو وہ 46% غلط ہے. لیکن اگر میں فارم 45 دیکھتا ہوں تو مجھے یہ میرا نتیجہ پھر 100% ہے. لیکن جب میں فارم 47 دیکھتا ہوں تو میرا نتیجہ 46% غلط ہے. میں نے تو اپنے پروگرام میں خود احتسابی کا سلسلہ بھی شروع کیا ہوا ہے. میں تو اپنا احتساب کر رہا ہوں کہ شاید میں ہی غلط ہوں گا. سو نیکسٹ ٹائم آپ نے فارم 45 اور فارم 47 دونوں کا سروے کرنا ہے آن لائٹر نوٹ. لیکن ابھی مجھے یہ بتائیں کہ جب نتائج آ رہے تھے مطابق تو میں سروے کر سکتا ہوں. فارم 47 پتہ نہیں ہے مجھے کہاں سے آتا ہے. ٹھیک ہے. سو جس وقت نتائج آ رہے تھے ہم سب ان کو رپورٹ کر رہے تھے اور الزام پھر میڈیا پہ لگا کہ آپ نے غلط رپورٹ کیا ہے. اینڈ یو آر اے سینئر جرنلسٹ، آپ نے بیوروز ہیڈ کیے ہوئے ہیں، نیوز کو آپ سمجھتے ہیں. آپ کے خیال سے یہ میڈیا سے غلطی ہو رہی تھی؟ دیکھیے، میڈیا سے غلطی اس وقت ہوتی جب ہمارے پاس سارے فارم 45 کے مطابق رزلٹ آتے. دیکھیے، پاکستان کے لوگوں کا یہ حق ہے کہ انہیں 90,000 سے زیادہ پولنگ سٹیشنز جو اس الیکشن میں بنے تھے ان میں سے ایک پولنگ سٹیشن کا رزلٹ بتایا جائے. اب چلیے ہم مان لیتے ہیں کہ میڈیا نے غلطی کی، چلیے جی. اب لیکن کیسے؟ جب ہم جو رزلٹ دے رہے تھے وہ ہم تو پولنگ سٹیشن کا رزلٹ دے رہے تھے، جو پولنگ سٹیشن پہ کیفیت تھی وہی ہم بتا رہے تھے. اچھا چلیے ہم نے ابتدا میں غلط بتا دی نا. جب پولنگ سٹیشن پورے پاکستان کے جب آتے، ان کے آہستہ آہستہ نتائج آتے چلے جاتے تو خود بخود پوزیشن گریجولی چینج ہو جاتی. ایسا ہی ہوتا نا فری. ٹھیک، لیکن ہم تو رک گئے. تو اس میں غلطی ہماری کہاں ہے پھر؟ ہم بھی رک گئے، نتائج بھی رک گئے فار the longest time. لیکن ایک ہم نے تو دیکھیے ہم نے پولنگ سٹیشن کا نتیجہ دینا ہے جی. ہم 47 تو ہم جانتے نہیں یہ کون سا نمبر ہے. یہ تو اب ہمیں پتا چلا کہ 47 پہ آخری نتیجہ جو ہے وہ لکھا جاتا ہے. اس میں جو حبیب اکرم صاحب ایک اور معاملہ بھی ہے کہ جیسا آپ نے کہا کہ جو ہمارے اس وقت کے ریزلٹس دکھائے گئے ہیں وہ فارم 45 کے حساب سے پھر ٹھیک ثابت ہو جاتے ہیں، وہ بھی میڈیا کے. پھر میڈیا نے کنسسٹنٹ ریزلٹ دکھائے ہیں، ہر چینل پہ ایک ہی آ رہے تھے. سندھ کے بلوچستان کے وہی ریزلٹ رہے جو ہم نے دکھائے تھے، لیکن باقی جگہوں میں تبدیلی آئی. یہ بھی آبزرویشن ٹھیک ہے؟ جی، آپ 2 جگہ پہ آپ پن پوائنٹ کر دیتے ہیں. آپ 2 جگہ پہ مثال کے طور پہ کراچی میں بہت بڑا چینج آیا اور پنجاب میں چینج آیا. تو جب کراچی اور پنجاب میں چینج آئے گا تو یہیں پر بات ہوگی نا الیکشن کے بارے میں، تحفظات کا اظہار ہوگا کہ جناب یہاں پہ یہ فلاں سیٹ ہے، فلاں جگہ ہے، فلاں جگہ ہے. جہاں پہ نہیں ہے.
ہاں پشاور میں ایک سیٹ پہ میں سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ کچھ اس کو شاید اگر مجھے موقع ملے تو میں تحقیق کروں اس پہ کہ NA28 میں نور عالم خان صاحب کیسے جیت گئے. میں سمجھنا چاہتا ہوں، جاننا چاہتا ہوں کہ وہ کیسے جیت گئے. اسی طرح میں چودھری صاحب کا حلقہ جو ہے سلمان اکرم راجہ صاحب کا، میں وہاں پہ سروے میرا غلط ثابت ہوا تھا، تو میں سمجھنا چاہتا ہوں کہ وہ کیسے غلط ہوا. اسی طرح میں لاہور میں جناب نواز شریف صاحب کا حلقہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ مطلب اگر مجھے موقع ملے کسی تحقیق کا یا میرا آپ کا جو سروے تھا اس میں آپ نے نواز شریف کو آپ کو لگ رہا تھا وہ ہار رہے ہیں NA30 سے؟ دیکھیے اب میں اس میں چونکہ وہ نتیجہ ٹی وی پہ نہیں چلا تھا، میں اس لیے اس کے بارے میں کچھ نہیں کہتا، لیکن میں جاننا چاہتا ہوں. اب جو ہاں میں نے فارم جو NA15 جہاں سے وہ لڑے تھے الیکشن مانسہرہ سے، اس کے بارے میں میں نے کہا تھا کہ یہاں سے نواز شریف صاحب نہیں جیت سکیں گے. رائٹ. سو آج مولانا فضل الرحمان نے جو انٹرویو دیا، کل بھی آپ نے دیکھا پریس کانفرنس میں انہوں نے ذکر کیا کہ ایک امیدوار تھے وہ سو رہے تھے، ان کو پتہ چلا کہ وہ جیت گئے ہیں. آج انہوں نے مزید بات کی، انہوں نے کہا ہم یہ سن رہے ہیں کہ لاہور والی سیٹ نہیں جیتے میاں نواز شریف. ہی از اوپنلی سیئنگ دیٹ. کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ یہ بات فریحہ، اب مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں الیکشن کمیشن بھی موجود ہے. پہلے تو الیکشن کمیشن اپنا جواب دے دینا ان حلقوں کے بارے میں، کیونکہ ابھی تک جو وہ فارم 47 جاری کر رہا ہے اس کے اوپر لکھا ہوا ہے غیر حتمی غیر سرکاری، اب غیر حتمی نتائج. اب مسئلہ یہ ہے کہ پہلے تو الیکشن کمیشن ہمیں بتا دے کہ جناب یہ مکمل نتیجہ آ گیا ہے، تو اب ہم اس کا نوٹیفیکیشن کرنے لگے ہیں. خود الیکشن کمیشن کے اندر اتنی بڑی تعداد میں الیکشن پٹیشنز آ گئی ہیں یا شکایات آ گئی ہیں کہ جس کی انتہا نہیں، اور الیکشن کمیشن بولنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو پہلے الیکشن کمیشن جو ہے وہ اپنا فیصلہ صادر کر دے. بات یہ ہے کہ یہ جو فارم جو 130 کے سارے نتائج لوگوں کے سامنے ہیں، سب کو پتا ہے فارم 45 کا. اسی طرح جو سلمان اکرم راجہ صاحب ہے ان کے حلقے میں بھی سب کو پتا ہے فارم 45 کا کس کے پاس کیا ہے. اچھا خواجہ آصف صاحب کا فارم 45 ساری دنیا کو پتا ہے کہ وہاں پہ کیا نتیجہ. میرے لیے تو خواجہ آصف صاحب کا اتنا ایک حیرت کی بات ہے، لیکن ظاہر ہے میں تو صرف سروے ہی کر سکتا ہوں نا. میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ جناب یہ حتمی نتیجہ ہے، لیکن بہرحال سرویز کے مطابق جو نتیجہ، لیکن اس کے کہیں اتنی بات ہے میں 2-4% کی غلطی کر سکتا ہوں. تو بہرحال سو کتنی ڈسکرپنسی آپ کے اندازے میں، آپ نے اس کو بلکہ ریسرچ کیا ہے، کتنی ڈسکرپنسی ہے فارم 45 میں اور فارم 47 میں ان خاص حلقوں میں؟ دیکھیں ان سب میں اتنی ڈسکریپنسی ہے کہ کمفرٹیبلی جو اگر مخالف کینڈیڈیٹ کو مان لیا جائے، اس کے فارم 45 کو درست مان لیا جائے تو وہ جیت جاتا ہے. اتنی ہے. اور ابھی آپ کو ایک اور عرض کر دوں، یہ بات صرف ابھی قومی اسمبلی کے حلقوں کی ہو رہی ہے. صوبائی اسمبلی کے حلقوں کی بات ہونی ہے کہ پنجاب کی صوبائی اسمبلی کی سیٹوں پہ کیا ہوا. سو آپ کے خیال سے وہاں پہ بھی اسی طریقے سے معاملات خراب ہیں؟ اس کے اوپر آواز کیوں نہیں اٹھ رہی؟ جی وہاں پر بھی اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اور میں تو ابھی صرف قومی اسمبلی کے حلقوں کی بات کریں نا، صوبائی اسمبلی میں بھی یہی ہوا ہے، پنجاب کی صوبائی اسمبلی. جی ہاں رائٹ. حبیب اکرم صاحب تھینک یو سو مچ فار گیونگ اس ٹائم. جو بھی معاملات ہیں اس کے لیے آپ کو ایویڈنس پرووائڈ کرنا بہت ضروری ہے. الیکشن کمیشن نے بھی یہی کہا ہے کہ آپ ایویڈنس لے کر آ جائیں. کل کی پریس کانفرنس میں کیا پیش کرتی ہے PTI، وی ول سی دیٹ آلسو. بہت سارے لوگوں نے اس کو اپلوڈ بھی کیا تھا اپنے فارمز 45 کو، بٹ آل آئیز آن الیکشن کمیشن ناؤ. ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.